جب ہم اللہ تعالیٰ سے رزق مانگا کریں تو ہم رزق دنیا اور رزق جسمانی تو مانگتے ہیں ہم رزق روحانی اور رزق آخرت بھی مانگا کریں اس طرف تو بہت سے لوگوں کی توجہ ہی نہیں ہوتی ہم روحانی رزق بھی مانگیں اور آخرت کا رزق بھی مانگیں دنیا کی نعمتیں بھی مانگیں اور جسمانی رزق بھی مانگیں جسمانی رزق ہم سب سمجھ ہی رہے ہیں روحانی رزق کیا چیز ہے روحانی رس مراد قرآن پڑھیں تو مزہ آئے اللہ کا نام لیں تو محبت آ جائے روزہ رکھیں تو اللہ کا قرب محسوس ہو تقوی میں اضافہ محسوس ہو رات کو تحجد میں اٹھنا مزہ آ جائے تھکے ہوئے بھی ہو نہ دیر سے بھی سوئیں اٹھنے کی لذت ملے اللہ سے مانگنے کی لذت ملے دعاؤں کی لذت ملے کوئی بیماری اور غم آ جائے تو صبر کی لذت ملے ان چیزوں کے اندر بھی ایک لذت ہوتی ہے کلمہ پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ارے یہ کلمہ عرش سے اوپر پہنچ جاتا ہے اتنی اس کی سپیڈ ہے لیکن ہمارے اندر بھی تو کوئی اثر کرے نا اعمال کا اثر موجود ہو مراقبہ کرے اللہ سے محبت محسوس ہو دلوں میں محسوس ہو اللہ کی محبتوں کا اثر مندر ٹھاٹھے مار رہا ہے ایسے ڈوب کے اللہ کی یاد میں بیٹھیں تو روحانی رزق یہ جو ہے نا یہ بھی ہم اللہ سے مانگیں کہ نامحرم میں نگاہ پڑے آنکھوں میں تکلیف ہو جھوٹ ادا ہو گیا دل غمگین ہو جائے کوئی گناہ ہو گیا پریشان اور بے چین ہو جائے یہ کیا ہو گیا مجھ سے یہ نعمتیں بھی مانگنی چاہیے ان نعمتوں کو تو ہم نے نہ سمجھا ہے اور نہ اس کو شاید مانگا ہے کہ زبان سے اندر اگر غلط حل حرام مشتبہ لقمہ چلا گیا تنگ ہو جائے بندہ کیا کیا ہو گیا کیسے چلا گیا یہ نامحرم میری نگاہ پڑ گئی آنکھوں میں تکلیف ہو کہ میری نگاہ ایسے کیوں پڑی ماں باپ کے چہرے پہ محبت کی نگاہ پڑے اور دل کے اندر سرور آئے محبت آئے تو یہ نعمتیں ہم بھی اللہ سے مانگنے والے بنے پھر دیکھیں اللہ کی کیسی رحمتیں ہمیں ملتی ہیں تو آج کے بعد ہم نے رزق جسمانی بھی مانگنا ہے اور رزق روحانی بھی مانگنا ہے رزق روحانی سمجھ میں آگیا ہے کچھ اشارہ یا کچھ اور اس کی تفصیل بتا دیں بات تو سمجھ میں آگئی گئی نا تو رزق روحانی بھی مانگیں تلاوت کا ہمیں سرور آئے مزہ آئے تو رمضان آ رہا ہے تو رمضان کی مبارک ساعتوں میں ہم نے یہ مانگنا ہے مانگیں گے جی انشاءاللہ ٹھیک ہے جی پکی بات ہے